अस्सलाम वालेकुम स्टोरी लाइन 360 शुमारो वशत कुशी जो कि माँ स्टोरी लाइन 360 मरुची एक बरी पदा रेकॉर्डिक बिल हवालिया ची गपो हाल कनी चूँकि गस्तगी दो प्रोग्राम में रेकॉर्डिक हवालिया ची ये हासी प्रोग्राम टहिन तक रेकॉर्डिक बिल के सरमायाकाराना तहफ़्फ़ुज़ दिया गया सरमायाकारानी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ दिया गया ये जो बिल ये दिमा हरक बुतक ये एक कन्फ्यूजन शिकार बुता चाहिए कि रेकॉर्डिक हवालिया वादी के गस्तगी सालन कैमरा सेशन बुता तो आ वत यक स्टे कन्फ्यूजन क्रिएट कर गए कि उदा स्टेक होल्डर्स हमारे स्टेक होल्डर्स क्या है ना ये इन कैमरा सेशन इस्सा जुरता आनु ये बिल्ले आरगा ची बाद आवती एहतजाज रिकॉर्ड कर गया और ये गुश गया स्टे मारा एतमादा जूरक नबुत तक वादी के यक बाजी वहादिया ची पद ए स्टेक होल्डर्स हस्ती हमारा जो हिस्सेदार बुतगाई कैमरा सेशन है आवती एहतजाजा रिकॉर्ड कर गया और गुश गया कि अस्ती मारा हुकूमत मैं गुना गलत बयानी को तक और मारा अस्ती एतमादा जूरक नबुत तक वादी के इन कैमरा सेशन अस्ती हुकूमत में गुश तगा कि वज़ीर आला बलूचिस्तान इन कैमरा सेशना ची पद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को तक और हमें गुश तक ये रिमार्क्स दाता कि अस्ती मदरुस्ती पार्टी है जो राशुना आबेसिया जुर्तगा और तब जाकर अस्ती इन कैमरा सेशना अर्च जो तहफ़्फ़ुज़ाती या सजी चीज़ क्लियर बुतगा अलावा इशिए के अस्ते इन कैमरा सेशना नेशनल पार्टी अस्ते एहतजाजन बाहर नज़र तक और नवाब सदर असलम रईसानी अस्ते बाहर नज़र तक इन कैमरा सेशना वादी के JUIF और BNP मेंगल अस्ते हिस्सेदार बुतगे इन कैमरा सेशना नो ए बिल के तहफ़्फ़ुज़ सरमायाकाराना तहफ़्फ़ुज़ बिल के दिमा हरक बुतग रेकॉर्डे के हवालिया छी कि बांध अस्ते रेकॉर्डिक मनसूबे हतमी ढीले सरा मंजूरी दस्तखत बांधा कनक बीते और ये अस्ते अखबारी कसरियत गु ये अस्ते बिल दिमा हरक बुतग अनु यक कन्फ्यूजन ये क्रिएट बिया गए कि अस्ते आमा जो स्टेक होल्डर्स आई गुश गया अस्ते मारा एतमादा जूरक नबुतग यक मजनी निशान ये अस्ते JUIF और BNP मेंगल सराय के वादी के यक मजनी इन कैमरा सेशन ही बुतग तो ये चीज़ परचा डिस्कस करने न बुते इन कैमरा सेशना ची डिस्कस बुता ये वाले ची मज़ीद अस्ते मैं गुना गपो हाल कनगे वास्ता मौलाना अब्दुल वासी साहब गुमा गपो हाल कनगे के वफाकी वज़ीर रुकन कौमी असम्बली JUIF। अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम मौलाना साहब। पहले सबसे पहले आपका शुक्रिया स्टोरी लाइन 360 में हमें टाइम देने के। बताइएगा कि रेकॉर्डिक मुआहदे पर आप लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात हैं क्या? दरअसल हमारे तहफ़्फ़ुज़ात रेकॉर्डिक मुआहदे पे तो एक अलग एक है। हमारे तहफ़्फ़ुज़ात बलूचिस्तान असम्बली और सिंध असम्बली के करारदाद पर है। फिर उस करारदाद के हवाले से जो बिल यहाँ पार्लियामेंट में पास हुई सेनेट और कौमी असम्बली में हमारे तहफ़्फ़ुज़ात उसी पे है, क्योंकि उसी के रेकॉर्डिक के आड़ में उन्होंने हमारे सारे सूबे के इख्तियारात उन्होंने ले लिया। लिहाजा हमारा इस पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात है। हमने असम्बली के अंदर भी इस पर बात की और ये 18वीं तरमीम के खिलाफ है, बल्कि 18वीं तरमीम के ख़त्म करने की मुतरादिफ है। लिहाजा हमने इस पर इख्तिलाफ किया है और अब तक हम उसी पे कायम हैं। अच्छा मौलाना साहब, आपसे ये जानना चाहते हैं कि बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले तमाम जो सियासी पार्टी हैं उन्होंने आप लोगों से मीटिंग रखी है, तो इस मीटिंग का क्या आउटकम निकला? अब तक तो मीटिंग के तो उसी दिन हमने मीटिंग रखी थी। तमाम सियासी पार्टियाँ नेशनल पार्टी के तहत जो साहब थे और BNP के सरदार फरजान थे और जमहूरियत की तरफ से मैं और मौलाना असद मामूद साहब थे। बाकी हमारे MNS थे और पख्तूनख्वा मीडिया पार्टी की तरफ से सरदार शफीक करीम थे। तो हुकूमती वक्त यानी मुस्लिम लीग नून के जो वक्त आया डार साहब थे और आज़म ताराम साहब थे और सरदार आया सादिक साहब थे। ये सारे जब आए, फिर जब मुज़ाकरात हुई, तरमीम हमने तैयार कर लिया और तरमीम के ड्राफ्ट भी तैयार हो गया। इस पर इत्फाक हो गया कि सूबे के इख्तियारात हम वापस कर देते हैं, सिर्फ रिकॉर्डिक के मामले तक है, क्योंकि वो सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी है और बैन अक़वामी अदालत का फैसला भी हमारे खिलाफ आया है। लिहाजा रिकॉर्डिक के अलावा बाकी इख्तियारात हम वापस सूबे को कर देते तरमीम के ज़रिए, लेकिन फिर इनसे मुकर गए। इस पे यहाँ से इख्तिलाफ़ात पैदा हो गए। अच्छा मौलाना साहब, जैसे कि
वज़ीर आज़म साहब का मौलाना फजल रहमान साहब से टेलीफोनिक रब्ता हुआ, तो आपसे ये जानना चाहते हैं कि इस रब्ते में क्या तय पाया और क्या अगर ये मस्बत नताइज इसका नहीं निकलेगा तो आप लोग क्या हुकूमत से अलहदगी इख्तियार करेंगे? क्योंकि मेंगल साहब जो BNP मेंगल पार्टी है उन्होंने तो ऐलान कर दिया है कि अगर हमारी बात नहीं मानी गई तो हम हुकूमत से अलहदगी इख्तियार करेंगे। बहरहाल अब तक तो हमारे, क्योंकि हर बात तो आखिरी इंतहा नहीं होते कि बस या हम हुकूमत या इतिहाद से अलग हो जाते हैं, क्योंकि अलग से इतिहाद से तो मुल्क के अंदर और भी मसाइल का तकाजा यही होता है कि इतिहाद अमर करें। लेकिन इस मसले को हल करने के लिए हम ज़रूर अपने एहतजाज के कायम है और हुकूमत की तरफ से हमारे साथ वादा हुआ है कि हम इस मसले को हल कर देते हैं। असम्बली में हम तरमीम लाएंगे और वापस आपको अपना सूबे के इख्तियार वापस कर देते हैं। तो अगर मसला इस तरह हल हो जाते हैं तो हमने एहतजाज मसले को हल करने के लिए किए हैं और मैं नहीं समझता कि हुकूमत ये मसला हल न कर, लेकिन उनके साथ भी एहसास तो है। लेकिन ये जब लोग कहते हैं कि न, मैं समझता हूँ कि सबारा फरजान आखिरी इंतहा पे जाएंगे, ना कोई हम ना हमारे कोई दूसरे तकाजे भी होते हैं। मुल्क के माशियात के जो हालत है, मुल्क की सियासी हालत है, ये इसके मुतकाजी नहीं कि हम अपने दरमियान में इख्तिलाफात पैदा कर लें। लेकिन अगर ये मसला हल न हो जाते तो फिर ज़ाहिर बात है कि ये बलूचिस्तान का और पाकिस्तान का सबसे खतरनाक मसला और बल्कि 18वें तरमीम को नुकसान पहुँचने वाला मसला है। तो इसका कोई हल ज़रूर निकालेंगे हुकूमत ही, यानी हुकूमत मतलब ये कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी जो इत्तेहाद की है हमारे मुखालफत में, तो वो भी इस हालात को देखते हैं क्योंकि इन हालात और मुल्की हालात इनके नज़र में भी है। अच्छा मौलाना साहब, क्या समझते हैं कि इस बिल पर इस बिल का बलूचिस्तान के अवाम पर कितना बड़ा ये जुल्म है और क्या ये बिल 18वीं तरमीम की खिलाफ वर्जी नहीं है? तो ये 18वीं तरमीम के खिलाफ एक बहुत बड़ा एक वार है कि वो जो कर रहा है। लेकिन हम 18वीं तरमीम के तहफ़्फ़ुज़ की बात करते हैं, हम सूबाई खुदमुख्तारी की बात करते हैं। जन्नत उलमा का सूबाई खुदमुख्तारी का बहुत बड़ा मशहूर का हिस्सा है, बहुत वाज़ेह है हम इस मामले में कि सूबों को इख्तियारात मज़ीद इख्तियारात मिलना चाहिए, जबकि इस बिल के हवाले से वो 18वीं तरमीम से पहले जो इख्तियारात है वो भी वापस करना चाह रहा है। तो ये बहुत बड़ा ज़ालिमाना फैसला है और हम इसके खिलाफ हमने आईनी और दस्तूरी एहतजाज शुरू किया। अच्छा, इन कैमरा सेशन के हवाले से मौलाना साहब कुछ बता सकते हैं आप कि इन कैमरा सेशन में क्या बातचीत हुई? बहरहाल मुज़ाकरात इस पे शुरू कल भी वो हुकूमती वक्त हमारे पास आए थे हमें मनाने के लिए, लेकिन हमने उनको कह दिया कि उस वक्त तक हम, क्योंकि आप लोगों ने पहले भी हमारे साथ 4-5 घंटे मुज़ाकरात किए, लेकिन फिर वो ड्राफ्ट भी तैयार हो गया तरमीम का, लेकिन तुम लोग फिर वापस मुकर गए। और अब भी हम उस वक्त हमारे वहाँ बैठना मुनासिब नहीं होता है जब तक इस इख्तियारात का जो ड्राफ्ट जो तुम लोग बता रहा है कि हम वापस कर देते, तो ये वापस ड्राफ्ट तैयार हो करके पार्लियामेंट में आ जाते, पार्लियामेंट में बिल पास हो जाते, तरमीम अमेंडमेंट पास हो जाते, फिर इसके बाद ये मसला हम ये समझते कि ये हल हो गया। ठीक मौलाना साहब, बहुत शुक्रिया वश न्यूज़ को टाइम देने के लिए। जो फे राशून और वफाकी वज़ीर मौलाना साहब मौलाना अब्दुल वासी साहब मैं गुने गपो हाल करेंगे गपो हाल शुमा दिलगोश को चुके अख्तर मेंगल और मौलाना अब्दुल वासी साहब और इसी पार्टी दुरुस्ती अस्ती जो पार्टी राशूना आया नस्ती बास तुरुंदी एहतजाज को तगे बिल्लिया वालिया ची शनी एक मीटिंग हम बुतक मीटिंग आई तय कनक बुतक के अस्ती बिल्ले सरमा तरमीम कारी और मसन वज़ीर गुना हम शनि गपो हाल बुतक मसन वज़ीर 6 हद्दा कामयाब बित्ती की शना यक काबीना कमेटी तहिनक बुतक तो मसन वज़ीर हम 6 हद्दा कामयाब बित्ती शना मन्नारी निगा ये वाले ची मज़ीद गपो हाल करने के वास्ता मीर इसरारुल्लाह ज़हरी बलूच मैं गुना गपो हाल करती के BNP अवामी सरबराही सरू के। अस्सलाम वालेकुम ज़हरी साहब,
वालेकुम सलाम। ज़हरी साहब, बहुत शुक्रिया वश न्यूज़ को टाइम देने का। बताइएगा कि इस बिल पर तमाम जमातों ने अपने इन कैमरा सेशन के हवाले से अपने मौक़िफ़ सामने लाए हैं, जो इन कैमरा सेशन में मौजूद थे और जो नहीं भी थे। तो सबसे पहले आपका मौक़िफ़, आपकी पार्टी का मौक़िफ़ जानना चाहते हैं, जो कि BNP अवामी के आप सरबराह हैं। आपके पार्टी का मौक़िफ़ क्या है इस बिल पर? देखिए जी, ये जो कानूनी तरमीम लाए गए हैं, इसको हम समझते हैं कि ये आइन से रूगर्दानी है। 1973 का जो आइन है उससे रूगर्दानी है। उसकी वजह यह है कि 18वीं तरमीम के बिल पास होने से पहले, आइनी तरमीम से पहले भी ये 1973 के आइन में सूबों के जो हक की मिल्कियत, हक की हाकिमियत, मादनी वसाइल के हवाले से सूबों के पास थी। तो इस दफ़ा अभी पता नहीं क्या हुआ है, कैसे हुआ है, ये वो लोग बेहतर बता सकते हैं जो कि अवाम के नुमाइंदे वहाँ बैठे हुए हैं। तो वो इसके लिए जवाबदेह है, और सबसे ज़्यादा मैं जवाबदेह समझता हूँ क्योंकि बलूचिस्तान के लोगों ने मुत्तहिदा BMP के बाद एक दफ़ा फिर अख्तर जहां मेंगल को ये मैंडेट दिया हुआ था कि वो बलूचिस्तान के कौमी वसाइल के और साहिल के हवाले से वो जाके पार्लियामेंट में या सूबा असम्बली में नुमाइंदगी करेंगे। तो जो ये उनकी जिम्मेदारी बनती है कि उन लोगों के होते हुए ये क्यों हुआ, कैसे हुआ। तो इसके बारे में बड़े खदशात लाहक है। मेरे ख्याल में जितने भी हमारी बलूचिस्तान में वजूद रखने वाली पार्टियां हैं वो इस चीज़ को बिल्कुल तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है, न कि अवाम इसको तस्लीम करने के लिए तैयार है। अगर इस तरीके से हो जाए तो ये 18वीं तरमीम तो अपने हाँ ही ख़त्म हो गया। लेकिन दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान का जो मुत्तफ़िक़ का 1973 का आइन है उसके हवाले से भी हम समझते हैं कि ये आइन से रूगर्दानी है। अच्छा ज़हरी साहब, चूँकि 18वीं तरमीम उस वक्त लाया गया चूँकि आप भी उस वक्त वज़ीर थे, तो आप लोगों ने भी कोशिश की, सेनेट के रुकन थे और एक अच्छी पेशरफ्त हुई। तो आप क्या समझते हैं कि उस वक्त अगर कोशिश की जाती तो इस पर रोल बैक अगर अब किया जा रहा है तो इस पर इसके असरात क्या हो सकते हैं? देखिए जी, इसके असरात जो अभी हुकूमत में बैठे हुए हैं, जितने जमायत हैं जिनको PDM कहते हैं, ये सारे उस वक़्त आइनी तरमीम में मुतफ़िक़ थे और उन्हीं के होते हुए ये 18वीं तरमीम हुई थी। ये सारे जमायतें बशमूल BNP अवामी के सब थे। ये 18वीं तरमीम से पहले ये आइन पाकिस्तान में 1973 के आइन में ये सूबों के जो वसाइल है उसके हवाले से या मदनी वसाइल के हवाले से पहले से तहफ़्फ़ुज़ मौजूद है और उसकी हिफाजत थी। और ये इस वक्त इनके होते हुए, हालांकि सेनेट में मैंने देखा नेशनल पार्टी के भी साथी बैठे हुए हैं और जमीयत उलमा इस्लाम वाले भी बैठे हुए हैं। पीपल पार्टी खुद इस 18वीं तरमीम का खालिक है और 1973 के आइन का खालिक अपने आप को कह देता है। और ये नवाज शरीफ वाले भी इस चीज़ में सारे थे। इनके होते हुए ये क्यों बलूचिस्तान के साथ नहीं बल्कि इनके असरात सिंध पर भी पड़ेंगे और सिंध के भी मादनी वसाइल पे ऐसे हर्फ आने लगेंगे और कल को उनको भी मुश्किलात होंगी। बलूचिस्तान तो वैसे ही ये मतलब जद में है, लेकिन ये है कि ये सब के लिए एक मसाइल पैदा हो गई है। और ये सियासी पार्टियां जो वहाँ पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं या सूबों में बैठे हुए हैं उनको चाहिए कि इन तरामीम को अपनी कोशिशों से, अपनी मेहनतों से, अपने इल्तिजाइयों से, अपने गुजारिशों से या इसको वापस कराए या मेहरबानी करके इस पार्लियामेंट को छोड़ दे, जिससे इनके बुनियादी हकूक जो है सलब हो रहे हैं। अवाम की चीज़ें जा रही हैं, खाली ये नाली और रोड के लिए गए हुए हैं। बलूचिस्तान के लोग इनसे रोड और नाली का तो डिमांड नहीं किए थे, साहिल और वसाइल की बात कर रहे थे। तो ये जाके उधर कर क्या रहे हैं? अच्छा, आपको क्या लगता है ज़हरी साहब, जो हुकूमती जमातें हैं या जो हुकूमती इत्यादी जमातें हैं या जो वफाक में बैठे हैं, वो क्या इस बिल पास होने के बाद वो क्या हुकूमत से अलहदगी इख्तियार करेंगे? देखिए, उनको कुछ तो करना पड़ेगा, या इस तरमीम को वापस कराना पड़ेगा या अपना पोजीशन वाज़ेह करना पड़ेगा। इन दोनों में से एक करना पड़ेगा। ये अभी ये लफाजी और फजूल नारों से बलूचिस्तान के लोग बहलाने, अपने दिल को बहलाने वाले नहीं हैं। देखिए, बलूचिस्तान के लोगों के साथ इन हवालों से, साहिल और वसाइल और इन चीज़ों के हवाले से लोगों ने बड़े अपने लिए ख्याली मोहल्ला तैयार किए हुए हैं।
لیکن یہ ہے کہ بلوچ عوام کا بھی ایک حق بنتا ہے, بلوچستان کے بسنے والوں کا بھی ایک حق بنتا ہے کہ ان کے حقوق کا بھی تحفظ کیا جائے. خالی نالی اور روڈ اور اپنے لیے کمیشن اور باقی معاملات کے لیے یا اپنے سیٹوں کو پکا کرنے کے لیے یہ چیزیں نہیں ہوتی ہیں. یہ قومی وسائل کا بھی ان کو تحفظ کرنا پڑے گا. اس کے لیے جو وہ عملی اقدامات کریں گے وہی لوگ مانیں گے, لیکن یہ لفاظی اور بیان بازی سے کوئی کام نہیں چلے گا. اچھا, چونکہ زہری صاحب ہم سب جانتے ہیں کہ یہ معاملہ اس وقت شروع ہوا جب ان کیمرہ سیشن ہوا تھا جس میں بی این پی بھی موجود تھی اور جے یو آئی فے بھی موجود تھے. تو اس وقت یہ معاملات کو کیوں نہیں ڈسکس انہوں نے کیا تھا؟ اس وقت جو کہ تحفظات تھے اس وقت انہوں نے کیوں مداخلت کیوں نہیں کی؟ دیکھیں, ہمارا بھی یہی سوال ہے, بلوچستان کے عوام کا بھی یہی سوال اٹھے گا اور اٹھ رہا ہے. اور آج کل سوشل میڈیا ہے, اس پہ کوئی چیز چھپتی نہیں ہے. عوام کا یہی سوال ہے, انفرادی افراد کا بھی یہی سوال ہے کہ آپ لوگوں نے جو بیٹھے وہاں ساری چیزیں کر کے اور سیکریٹ رکھے, عوام سے ان چیزوں کو چھپا کے رکھا اور آپ لوگ خود مطمئن نظر آ رہے تھے, تو اچانک کیا ہوا؟ وہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں خبر نہ ہوئی. تو یہ نالی اور روڈ اور یہ فنڈز کے معاملات سے نکلیں گے تو کچھ خبر ہوگی نا. تو یہ ان کی ذمہ داری ہے, بلوچستان کے عوام کو ان کو جواب دینا پڑے گا, اور یہ جواب دہ ہوں گے. عوام ان سے پوچھے گا, آنے والا نسل پوچھے گا ان سے کہ ان لوگوں نے کیا کیا ہے. اور بچے کچھ سائل اور وسائل تھے وہ بھی اپنے سیٹوں کے نظر کر دیں لوگوں نے. اچھا, جو کہ ان کیمرہ سیشن کے بعد ہم دیکھتے ہیں جب وزیر اعلیٰ صاحب نے میڈیا پریس کانفرنس کی تو انہوں نے کہا تھا کہ ریالٹی کی مد میں ہمیں 5, چونکہ پہلے 2% تھا, اب 5 ہو گیا ہے, اور اس کے علاوہ CSR کی مد میں ہمیں 6.5% ملیں گے. تو کیا اس کے امکانات موجود ہیں؟ چونکہ شیئر میں بھی انہوں نے بتایا تھا کہ 25% ہوگا. کیا بلوچستان کو ان کے 25 شیئر مل سکتے ہیں؟ اس کے امکانات موجود ہیں؟ دیکھیں, وزیر اعلیٰ بلوچستان کے باتوں پہ میں کیا تبصرہ کروں؟ اگر وہ مجھے سمجھ نہیں آتا ہے اس پہ میں کوئی تبصرہ نہیں کر سکتا ہوں, کیونکہ وہ اوپر سے نازل شدہ ایک آدمی ہے, ہمارے اوپر نازل ہو چکا ہے. وہ جو بھی کہتا ہے وہی کر سکتا ہے, وہ جو چاہتا ہے وہ نہیں کر سکتا ہے. اس کے بارے میں میں بالکل تبصرہ ہی نہیں کر سکتا ہوں. زہری صاحب میرا سوال آپ سے ہے کہ آپ کو لگتا ہے کچھ ایسا کہ 25% بلوچستان کو مل سکیں گے؟ بلوچستان کو کچھ نہیں ملنا ہے, اس کے وسائل کو لوٹنا ہے اور کچھ نہیں ہے. اور یہ پہلے سے ہم کہتے آ رہے ہیں, ابھی بھی کہہ رہے ہیں. اور یہ آخر کار یہی شور کرنے والا ایک یہ اختر جان تھا, تھوڑا سا شور شرابہ کرتا رہتا تھا. میرے خیال میں وہ بھی اسلام آباد کی راہداریوں کے بھول بھلائیوں میں اپنے سارے چیزیں بھول کر کے میرے خیال میں وہیں کے ہو کے رہ گئے. ابھی شاید وہ بلوچستان آنا چاہے, وڈ آنا چاہے, اس کا علاقہ ہے اپنا, لیکن یہ ہے کہ بلوچستان کے لوگ اور نئی نسل اس سے یہ سوال ضرور پوچھے گا کہ وہی ایک شعر ہے, کہتے ہیں کہ ادھر ادھر کی بات مت کرو, یہ بتاؤ کہ قافلہ کیسے لٹا. اچھا زہری صاحب, آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی, چونکہ بی این پی منگل جب سے دیکھتے ہیں کہ وہ ہر وقت یہ دعویٰ کرتا ہے کہ بلوچستان کے سائل و وسائل کا محافظ ہے, تو بی این پی منگل کے صوبائی حکومت میں ہوتے ہوئے, وفاقی حکومت میں ہوتے ہوئے اور یہ بل پاس کروائی گئی, تو آپ کیا سمجھتے ہیں ان کی سیاست پر یہ آفٹر ایفیکٹس کیا پڑ سکتے ہیں؟ دیکھیں, پہلے تو باتیں یہی ہوتی تھی, وہ دعویٰ بھی یہی کر رہے تھے کہ ہم محافظ ہیں. ابھی زیادہ سے زیادہ یہی کرے گا کہ وہ کہے گا کہ جی میں یہ حکومت کو چھوڑ کر کے ابھی میں واپس آزاد سیٹوں پہ بیٹھوں گا. یہی ایک بہانہ اس کے ساتھ ہے اور کوئی کچھ نہیں ہے, کیونکہ ادھر بیٹھے ہوئے اپنے پارلیمانی لیڈرز کے ساتھ یا صوبے میں اپنے ایم پی اے کے ساتھ ان کو ان معاملات پہ ہر ہمیشہ چوکنا ہونا چاہیے تھا. تو ابھی ان کا جواز یہ ہے کہ جی ہمیں کوئی خبر نہیں, ہم سے چھپکے سے لایا گیا. ان کا اگر 1 کروڑ کا فنڈ ادھر سے ادھر ہو جائے, یہ اس افسر کے اور وہ اس ڈپارٹمنٹ کے اندر گھس کے وہ چیزیں نکال دیتے ہیں. لیکن اتنا بڑا بلنڈر ہوا, ان کو خبر تک نہیں ہوئی. 14 لوگ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, 4 مرکز میں, 2 مرکز کے معنی قومی اسمبلی میں ہیں, اور اس سائڈ پہ بیٹھے ہوئے ہیں سینیٹ میں, اور ادھر صوبہ اسمبلی میں بھرے پڑے ہیں. 24 گھنٹے ان کے لوگ گن گاتے ہیں ان کے روڈ اور نالیوں کی, اور ابھی ان چیزوں کے بارے میں کیوں ان کو کوئی خبر نہیں ہوئی؟ کیا اس وقت یہ لوگ لسی پی کے سو رہے تھے؟ اور سردی میں لسی پینا اچھی بات تو نہیں ہے. ٹھیک, زہری صاحب چونکہ اس وقت انہوں نے کچھ نہیں کیا, اب احتجاج کر رہے, سخت احتجاج ریکارڈ کر رہے ہیں. 31 دسمبر کو نواب
سردار اختر مینگل صاحب نے اجلاس بھی بلایا ہے، تو یہ کیا اب احتجاج کا کیا مقصد ہوا؟ بس احتجاج کا یہی مقصد ہوگا کہ ہم حکومت سے علیحدہ ہو رہے ہیں یا کچھ کریں گے. معاملہ یہ ہے کہ ان کو کنونس کرے، ان جماعتوں کو جو پی ڈی ایم کا یہ اختر جان صاحب خود حصہ ہے، ان کو کنونس کرے کہ یہ جو آئینی ترامیم ہے اس کو واپس لیا جائے. اگر اس کو واپس نہیں لیا گیا، اس کے احتجاج سے، حکومت سے نکلنے سے کوئی کچھ فائدہ حاصل نہیں ہے. بلوچستان کے معدنی وسائل سیدھا مرکز کے پاس چلے گئے. یہ آئین کے ساتھ 1973 کے آئین کے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہے، اور وہاں بیٹھ کر کے اس کو چاہیے کہ یہ اس ترامیم کو بلوچستان کے عوام کے مفادات اور وہاں کے سائل اور وسائل کے حفاظت کے لیے بروئے کار لا کر اپنے قوم کے اور وہاں بلوچستان میں بسنے والے لوگوں کے مفادات کے مطابق اس کو برابر کرے. بہت شکریہ میر اسرار اللہ زہری صاحب 360 میں ہمیں وقت دینے کے لیے. بی این پی عوامی سروک میر اسرار اللہ زہری صاحب میں گنگا پہل کنگے گپو ہشما دل گوش کو چکا یہ ہوتی واضح الفاظ گوشت استی بی این پی مینگلا استی ہوتی پوزیشن کلیئر کنگ لوٹی تی بلا کے آئیے موجود گیا چکیا سائل وسائل و طرف محافظ گوشتی آئیے موجود گیا استی صوبائی اسمبلیاں چی وفاقی کابینہ چی استی ای بل پاس کرنگ بوتا ہوتی پوزیشن کلیئر بکنتی انو بی این پی مینگلے سر یک مزنی استی یک ذمہ داری دیما حد کا یہ پوزیشنیں ہم والے چی بعض جست پرس بیا گئے بعض جست سوال کنگ بیا گئے تھی کہ بی این پی وطارہ ہر وحدہ استی سائل وسائل محافظ گوشتی دعوے دار آئی ہمیشہ کہ سائل وسائل محافظی بلیشیا عبید ہم بی این پی موجود گیا صوبائی حکومتہ اور وفاقہ آئیے موجود گیا استی بلی پاس کنگ بیتا کہ جو صوبائی معدنیاتی ہائیہ ہینڈ اوور کنگ بیتی وفاقہ اور صوبہ ہچ مداخلت نہ بیتی اور یہ والیہ چی چونکہ بعض مزنی اثرات کا پنتی بی این پی اے سیاستہ آؤ کی روچا چی میں ڈسکشن یہ والیہ چی جاری بلیدہ زوریہ کوئنٹی بریک بریکا چی پر مزید کا پہتران میں وشت گوشی شمار سٹوری لائن 360 چونکہ ریکارڈک بل حوالیہ چی چونکہ ریکارڈک بل کے استے باندھا اشی اتمی منصوبہ سرا باندھ استی ڈیلے سرا دستخط کرنگ بیتی یہ والی سے میں گپو حال جاری مزید گپ حال کرنے کے واسطہ میں گنا نیشنل پارٹی مرکزی راشون فدا حسین دشتی صاحب موجودی. السلام علیکم واجہ. وعلیکم جی واجہ باز میں نتوار ٹائم دیا گا درستہ چا پیس شمارا چی جست کنگ لوٹی جو کہ ریکارڈے کے حوالیہ چی ما گندے کے وعدہ باز واویلا شور جاری ہے حکومتی ارکان چونکہ اودا ان کیمرہ سیشن وحدی کے بت گیا تھا حکومتی ارکان گونا اپوزیشن جماعتہ ہم شرکت کو گیا تھا آٹی میں اچ پدر نبیت جست پرس کنگ نبیتے کہ چی ان کیمرہ سیشنہ چی ڈسکس کنگ بت گیا تھا چونکہ شما ہم شما پارٹیاں ہم استے ان کیمرہ سیشن باہر نظر تک درستہ جب پیش شمارا چی زانک لوٹی کہ ان کیمرہ سیشن آخر گپو حال چی بھی تک ان کیمرہ سیشن کرنے کی ضرورت چی پیش کب تھا؟ میں شکر منتوار ہوں خاص کر یہ سکی بلا اہم ایشو ہے و شکر گزار ہیں کہ بلوچستان ہے بچہ وسائل لوٹک بہ گیا بلوچستان سائل و پیسرا برت گئے دی گپ اسے ای آروچا کیمرہ سیشن بیتا بی این پی مینگل جمعیت علماء اسلام پشتونخوا ایک ایم پی اے بیتا میں وہ کس نبوتا کس جاری نبوتا نی گپ اسے آٹیما یمی جماعت دو خاموش بیتا گا ایسا ہے چھے احتجاج نہ کو تو دی آن کیمرہ سیشن بعد بھی نہ ایسا نہیں لیڈرشپ نہ ایسا نہیں ایم پی اے نہ اسمبلیتوں کا کسی گپے جا پدا یہ اچانک ڈرامائی اندازہ یہ ایک بل آورتے 18 امنڈمنٹ کے خلاف باقاعدہ کہ یہ پاس کرنے کو فیڈرل حوالہ کنگ یہ ایک انچی زیادتی ہے بیگن کو بلوچستان اور بلوچستان عوام آگوں بلوچستان وسائل پی صرف سیندہ کا لوٹ پولے ارجان بیت نہیں ہمیں ریکوڈے کے بچتا اسی بھی سرا کب تک یہ چیزا نیشنل پارٹی ہوتی آخری چیا حالانکہ قدوس ہوا تھا ڈاکٹر کہا کہ ڈاکٹر صاحب تو احتجاج کرنے گئے بھلے اسی ہم بلوچستان والا فائدہ دیں
بلوچستان فائدہ چی بلوچستان تو سجی چیزاں کے حوالے کو فیڈرل ہے 18 امینڈمنٹ تو خلاف ورزی کو 18 امینڈمنٹ یہ کنچے چیئے زیادہ ایک بطرے کہ صوبہ خود مختار بباں وطی فیصلت بکنا بالکل وجہ چونکہ میں گندے کے استی نستسد ابتاد سے آئین خلاف ورزی کنک بتک 18ویں ترمیم ہے استی ایدہ لگت مالی کنک بتک لیکن ان کیمرہ سیشنے اگر میں گب دیکھنی ان کیمرہ سیشنہ تو اپوزیشن جماعت کے BNP مینگل یا کہ جمعیت علماء اسلام بے یہ ہمیں کچھ کیا کہ استی حکومت ہمارا اعتمادہ نظر تک اور آئین استی حکومت رد بیانی کو تک آئینی گنا لیکن دعوت شمارہ ہم دیکھ بتک ان کیمرہ سیشنہ شما باہر نظر تگے شما باہر نظر گے چی وجوہات بیتنگا آیا شما ان کیمرہ سیشنہ چی پیسر استی ان کیمرہ سیشنے لبے لباب شما زان تک پمش کا باہر نظر تا تو کالی نندے یہ کالی گپاں گوشدارے تو گپ کرنی ہے اپنا بھی ودا تو MP نہیں تو ظاہر ہے ڈاکٹر صاحب ہمیں واسطہ نشو نا ایسا نہ وہ MP بھی تگا جمعیت علماء اسلام ہے تمام ممبر آف پارلیمنٹ اینڈ BNP مینگل ہے تمام سنا بلوچے وڑے دانشور آگوں بتا بھلے افسوس ہے پر رمدہ شما ہمیشہ سے سوال ہے شمارا اگر رد ایک بتا شما ڈننا درد کی نے پریس کانفرنس کو تھے بالکل تمام چیزیں نہ رول بیک ہے کو تھے وہ پدا ابھی موقع بتا اسمبلی اجلاس ہر وقت بھی تگا شما اسمبلی یہ مسئلہ ہے چیسٹ کو تھے بھلے افسوس ہے جب یہ بات ایک زیادتی ہے عملی بتا وہ بلوچستان گو پاکستان آئین گو بتا تو بگو آئین تو گرے وتی مرضیہ 18 امینڈمنٹ انچو زی بچا کیا بھی پریس کانفرنس کو تگا یک کہ طاہر صاحب بیتا آودہ چیسٹ بیتا سینیٹ تو کا بلوچستان نمائندہ یکی بھی طاہر اسی بنا تعاون نہ کو تھا باقی پارٹیزاں صرف پیپلز پارٹی ہے رضا ربانی بیتا اور رضا ربانی زی اہم ہے پریس کانفرنس میں بابتا بھی کو ٹھیک وجہ انچو کے مزانے کے استی ان کیمرہ سیشن کے استی انچو ٹائم ہے گزگا پد ای جماعت استی خاموش تا انو ای بلے آرگا چی پد استی واویلا مچھائن تگے شما چی سرپد بے انچو کہ کافی ٹائم گزتا لیکن ان کیمرہ سیشنہ چی پد وزیر اعلیٰ صاحبہ پریس کانفرنس ہم کو تک اور آیا یہ گشتگا تا باقاعدہ کی استی ماں درستی ارکان اعتماد زرتگا اور یہ سجی چیز کلیئر بیتگا اے ٹائم تک ہم اے خاموش تا تو اشانی سرا جست و چست کنک بیتے لیکن ان کیمرہ سیشنے والیا چی شمارا چی زانت لوٹے شما چونکہ وقت ہم انوائٹڈ بیتگے ایک کئی اجازتہ چی بیتا اسے قیادت کیا کتا یہ بچہ یہ قدوس بیزنجو ایز وزیر اعلیٰ ایشیا آئین کیمرہ سیشن کال کتا آیا اونلی ممبر آف پارلیمنٹ اینڈ میں پارٹی سروک ڈاکٹر صاحب لوٹائن تھا لیکن ڈاکٹر صاحب قانونی آودہ گپ کرنے کے پر اجازت نہیں اسمبلی ہے اسمبلی تا ڈاکٹروں ممبر نہیں نا ادا وہ ذمہ دار مستری ذمہ دار یہ واجہ قوم پرست BNP مینگل ہے کہ بعد اگر جمعیت علماء اسلام اگینسٹان اشترا تو بشتے نے تو عمود واویلا کو تھے وجہ ان کیمرہ سیشن شما سرپد نہ بے کہ ان کیمرہ سیشن اگر مبت تی سجی چیز اوپن بھی بیتی تو ایپے میں کنفیوژن ہی کریٹ نہ بیتا گیا تھا اور آخر BNP مینگلہ ان کیمرہ سیشنہ کے باہر زرت اور آیا یہ ٹائم تک خاموش بت لیکن ان کیمرہ سیشنے جندے مخالفت چیا نہ کو ماں ہمیں گپا سوال ہے نا یہ باید اوپنلی یہ بچہ وسائلہ نہیں گپے ادا اگر دوسری گپ نے ان کیمرہ سیشن بے گئے یہ اوپن بھی تھے یہ بلوچستان وسائل ہے بلوچستان تو وسائلہ گر گئے کمپنی علاج کرنے گئے تو آئیے اوپن بھی کرتا کہا اسمبلی تو کا ہر ممبر آئے حق بھی رائٹس بھی کیا اسی بابت گپ بھی جام اچھا چونکہ عبدالقدس بزنجو استے انوائٹ کو گیا تھا ڈاکٹر عبدالمالک صاحب اور یہ اچھی ملاقات پد استے عبدالقدس سے یک بیانی دیمت کا گیا تھا کہ ماں ڈاکٹر مالک صاحب ہم آئیے لوگا شوت گیا تھا عبدالقدس بزنجو تو آئیے گوشتا کہ ڈاکٹر مالک صاحب ہم اعتماد ضرورتا تو یہ ملاقات اچھے گپ بیتا نہ یہ ہوتی کہ منیالہ دومی اسٹیٹمنٹ ڈاکٹر مالک کے ضرور موجود بھی اسے میں اسٹیٹمنٹ دا ملاقات مادروں موجود تھے ڈاکٹر صاحب ٹک ٹاک اسے جواب پتا دا اسے کہ تو کجام منی کے گپ جتا گا تو منتا کجام چیزا گوشتا کہ تو سچی کو تھا
وہ ڈاکٹر باقاعدہ تردید کو ایشو میں کہہ رہا بعد انفارمیشن بھیبا یہ اسٹیٹمنٹ باقاعدہ ڈاکٹر اچھا ملاقات متن ویسے چھ بیتا متن ہمیں بھی تک شما پرچہ مخالفت کنے بی این پی مینگل نہ کر جمعیت کرنے کا نہیں آئین بریفنگ داتا شما پرچہ کرنے کا ڈاکٹر صاحب مکنے ڈاکٹر کو ماں بالکل کنے بلوچستان وسائل کو ماں کمپرومائز نہ کنے. اچھا شما نہ سمجھے کہ خاموشی بھی وقت یک گناہ برابری نو ظاہر ہے بچہ ہمارا اوچا ہمیں سیشن آباد تو ریکارڈ انکش اخبار ہے بلوچستان تمام پریس کلباں پلس سندھا کراچی تک میں جلوس کشتا ریکارڈ کے مسئلہ اور صوبائی گورنمنٹ میں ملامت ہوتا. وجہ جو کہ میں گندے استے سائل و وسائل گپ کنک بیتے لیکن سائل و وسائل استے بلوچستان محلو کے سائل و وسائل بلوچستان محلو کے واسطہ نہیں شما ای پہ میں صورتحال کہ انہیں کریٹ بیتا ریکارڈے کے معاملہ بھی یا ریکارڈے کے بل بھی شما چی سمجھے کہ وجہ خیر بخش مری عطا اللہ مینگل اکبر بگٹی نواب غوث بخش بزنجوے اشی فلسفہ اشی ویژن چو انیو شما چارتا بچے اصل چیز اسے بلوچستان مخلوقہ کو دست بندی ہیں خدا را یہ ڈمی مخلوقہ شما کار ہے ای مرچی ای معاملاتانی ای بلوچستان ای ڈمی حکومت یہ تمام ذمہ دار ادا اسٹیبلشمنٹ ہیں آئیے ذمہ داری ہیں کہ ای مخلوقہ کاری سنچے کارگی و بلوچستان عوام صحیح نہیں بلوچستان وسائل لوٹک بہ گیا دونی جب اہم کا پنچو تو نواب خیر بخش ہے وہ آئینی جا وہ ظاہر مخلوق بچا آخری مایوس بھی یہ دوزو ڈونگا اڈولا آرک با وہ ظاہر مخلوق گڑا امانی لینا اختیار کا مخلوق کدی تک چپ بھی خاموش بھی وجہ ویسے عام تاثر ہے اگر میں گب دیکھنی عام تاثر تو ہمیشہ استے مخالفت وفاق کے کوئی بھی کار مخالفت کنک نہ بیتے جو صبح تہا کیا جو کمپرسٹ پارٹی بے بنتی یا مخالفت نکنتے تو آئے نا یا کافری دیکھ بیتی ہیں چونکہ تو گوشے کے استے خدوس بزن جو وعدے کے ڈاکٹر عبدالمالک بلوچ گونا گپو حال کو تگا تھا آیا شمع گونا انچی کوئی آفر ہی دیکھ بیتے گا تھا مخالفت نکنے کے واسطہ نہ بالکل نہ آئی جرات نہیں کہ ڈاکٹر مالکہ رہا آفر بیدا نیشنل پارٹی آفر والے انہیں جب ماں چیزیں چیزیں جاگا کمپرومائز نہ کتا کہ مرچی اسٹیبلشمنٹ ہمارا 2018 الیکشن دور داتا اور میں ڈمی آور تگا یہ چیزیں نیشنل پارٹی کبھی کمپرومائز نہ کا بلوچستان ساحل وسائل سرا وجہ لیکن شما کمپرومائز بھی تو نہ کرنے گئے نا شما زرشانی آب حسابہ کے نہیں شما سائل و وسائل کی شما وطی دستا رو گیا نا ظاہر ہے یہ انی حکومت کہیں انی حکومت تو کا پارلیمنٹرین کیا اشانی ذمہ داری بھی کہ پارلیمنٹ تو کا چیزیں چیزیں بھی آئیا وہ داشت کا نا بادے با ایسا داشت کو تگا نا یہ ذمہ داری ہے ہمارا پارٹیاں کہ پارلیمنٹ تو کا حصہ داران وجہ وفاق تو شمارا نمائندگی استی شمیں 2 سینیٹر او دا موجودہ تو شمیں پارٹی والیہ چی پارٹی پالیسی ہے چی موقفی چی لائی عمل طے کتا تو یاد کا یہ واقعہ بیتا بلوچستان اسمبلی ہے دنی روچہ طاہر بیزن جو باقاعدہ اسے ویڈیوز موجود ہیں ریکارڈ سینیٹر موجود ہیں سوشل میڈیا کا واحد سینیٹر نیشنل پارٹی بیتا بلوچستان نمائندگی کو تھا وہ احتجاج کو تھا صرف مطلب کچھ رضا ربانیہ آئیے تاون کو تھا دیکھے قصہ تاون نہ کتا سینیٹر تو کا ٹھیک وجہ دشتی صاحب باز منٹ وار اسٹوری لائن 360 ہمارا وادیہ کے واسطہ نیشنل پارٹی مرکزی راشون میں گونا گپو حال کن گیا واجو فدا حسین دشتی صاحب آئی گپو حال شما دلگوش کو چکہ یہی ہم گوش گئے تھا چونکہ ہر پارٹی مردم بھی بیتی سوال ہی چیسٹ کریں بھی آ گئے کہ ان کیمرہ سیشنا چی پد دستی یہ انو شور شرابہ کن گیا ان کیمرہ سیشن تک یہ پرچہ واب بودتگا چیا شانا اگر شانی کوئی مخالفتی کریں گی بودتگا تھا تو آٹی ما چیا نہ کتگا ان کیمرہ سیشن وط یا کستی راسی بیتا کہ ان کیمرہ سیشن مکمل استی تفصیلات تنگتا کسی دیما آرگ نہ بودتگا کہ ان کیمرہ سیشن کے انچو مزنی گھنٹے کے پنچاچی اشت کلا کدا جاری بودتا ہے ان کیمرہ سیشن آخر گپ چی بودتا ہے چی ڈسکس بودتا ہے چی تے کنک بودتگا تھا ان کیمرہ سیشن چونکہ بنیاد ریکارڈ کے جو بل لی اسے بنیاد ان کیمرہ سیشن
कनक बुत्ता के इन कैमरा सेशन के आर्टी में कनक बुत्ता गया था BNP मेंगल अक्षरी रोल प्ले कनक लूटे गया था जो ये कुत नकुता और ये नौबत का कि बिल आरग बुत और जमीयत उलमा इस्लाम फे राशून हम ये वादा इन कैमरा सेशन मौजूद बुत्ता आया हम एक रोल प्ले कुत गया था भले दो ही रोल प्ले आवती कामयाब न बुता ये वादा चुके BNP मेंगल यक कस्ती सियासत है ये में पोजीशन बेचारी तो ये सर बाजी जोस्त कनक बुआ गए जोस्त चिस्त कनक बुआ गया कि इंचो टाइमाचे पद ये पर्चा अस्ती अनु शोर शराबा करेंगे इन कैमरा सेशना के शाना इस्सा जुर तक आया दुरुस्ती चीज़ा चे सरपद नबूत तक कि इन कैमरा सेशना ची बुआ गई के सरुकिया बुआ गई लब्बे लुबाब चाहिए आखिर इन कैमरा सेशन शाना पर्चा मुखालिफत न को तक चे कि जो बलूचिस्तानी साइल वसाइल जो बलूचिस्तानी मादनियाती आया आम आवाम बिल्कुल हकदारी थे कि सरपदी आए ना बेरसी थे तो खुलकर ऐसा पर्चा रोल प्ले न को तक खुलकर ही अस्ते गप राजे दिमा पर्चा न्याउर तगे इन कैमरा सेशन के वक्त यक राजी जोड़ बुतक ए बलूचिस्तानी चूँकि रेकॉर्डे की अबालिया ची सरमायाकारानी तहफ़्फ़ुज़ बिल्ला की सरमायाकारानी तहफ़्फ़ुज़ बिल बांदस्ती पेश हुआ गई कि कौमी असम्बली सेनेट अक्सरत राया ची मंसूर कनक बुतक और बांदेशी सरा अतमी मनसूबे सरा साइन कनक बुआ गई स्टोरी लाइन 360 नो वहद एदा बुत्ता हलास मन बिनिश बख्श बिदीत इजाज़त अल्लाह में